औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तावीज़ और वज़ाइफ के सबसे बड़े चैनल पर खुश आमदीद। मैं आपका रूहानी मुआल्लिम डॉक्टर मोहम्मद अरशद। इंसानी ज़िंदगी में मोहब्बत एक बहुत ही खूबसूरत एहसास है। हर शख्स ये चाहता है कि उसे ऐसा शरीक हयात मिले जो उसे समझे, इज़्ज़त दे और ज़िंदगी के हर मोड़ पर उसका साथ निभाए। इसी ख्वाहिश के तहत बहुत से लोग रूहानी वज़ाइफ, दुआओं और रिवायती नक़ूश में दिलचस्पी रखते हैं। बरे सगीर की सकाफ़त में नक्श और तावीज़ को एक रूहानी अलामत समझा जाता है, जिन्हें लोग उम्मीद, दुआ और मस्बत नीयत के साथ इस्तेमाल करते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तस्ख़ीर महबूब और पसंद की शादी के ताकतवर नक्श के बारे में। ये मज़मून सिर्फ रूहानी व सकाफ़ती मालूमात के लिए है और इसका मकसद किसी पर जबर, धोखा या गलत असर डालना नहीं, बल्कि दुआ, मस्बत सोच और जायज़ रिश्ते की नीयत को समझना है। हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, एक एक बात को गौर से सुनिएगा और चैनल के वीडियो के एंड तक आपने रहना है, ताकि आपको हर बात का पता चले और हर बात को समझें और उसके मुताबिक आप अपना नक्श जो है वो तैयार कर सकें। लफ्ज़ तस्ख़ीर अरबी ज़बान से लिया गया है, जिसके मायने हैं किसी चीज़ को नरम करना या दिल में मोहब्बत पैदा करना। रूहानी रिवायत में इससे मुराद ऐसी दुआएं, वज़ाइफ या नक़ूश होते हैं जिन्हें लोग मोहब्बत, रिश्ते की बेहतरी या पसंद की शादी के लिए पढ़ते या रखते हैं। लेकिन यहाँ एक बात समझना ज़रूरी है कि हकीकी मोहब्बत हमेशा एहतराम, एतमाद और रज़ामंदी पर कायम होती है। कोई भी रूहानी अमल किसी इंसान की आज़ादी या मर्ज़ी को ख़त्म नहीं कर सकता, इसलिए ऐसे तमाम आमाल सिर्फ दुआ और मस्बत उम्मीद के तौर पर ही देखने चाहिए। इस वीडियो में मैं आपको हर चीज़ को वज़ाहत से बयान करूँगा ताकि वीडियो में नेक्स्ट में कोई गलती ना कर सके। ख़ानदानी इख्तिलाफ़ात। अक्सर नौजवान ये सवाल करते हैं कि जब दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं तो फिर शादी में मुश्किलात क्यों पैदा होती हैं। इसकी कई वजूहात होती हैं। ख़ानदानी इख्तिलाफ़ात होते हैं, माशी मसाइल होते हैं, गलत फहमियाँ होती हैं, अदम एतमाद होता है, समाजी दबाव, जल्दबाजी या गुस्सा। बाद लोग इन रुकावटों के हल के लिए रूहानी रहनुमाई हासिल करते हैं। यही वजह है कि पसंद की शादी के नक्श के बारे में दिलचस्पी बढ़ती जा रही है। ताकतवर नक्श की रिवायत। कदीम रूहानी रिवायात में मुख्तलिफ आदात, कुरानी आयात और ख़ास तरतीब से बनाए गए नक़ूश का जिक्र मिलता है। लोग यकीन रखते हैं कि अगर इन्हें अदब, दुआ और अच्छी नीयत के साथ इस्तेमाल किया जाए तो दिलों में नरमी और ताल्लुकात में बेहतरी आ सकती है। आमतौर पर ऐसे नक्श में मखसूस आदात, रूहानी अलामात, कुरानी आयात, इस्माए इलाही शामिल किए जाते हैं। बाद लोग इसे अपने पास रखते हैं, जबकि कुछ इसे घर में महफूज मुकाम पर रखते हैं। सिर्फ नक्श या तावीज़ काफ़ी नहीं होता, असल चीज़ इंसान का किरदार, नीयत और दुआ है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी पसंद की शादी कामयाब हो तो इन बातों पर ज़रूर अमल करें। वालिदैन का एहतराम करें, वालिदैन की रज़ामंदी और उनकी रज़ा में बरकत पैदा होती है। इनसे अच्छे अंदाज में बात करें, उनकी खदशात को समझने की कोशिश करें। झूठ पर कायम रिश्ता ज़्यादा देर नहीं चलता। अपनी नीयत और इरादे साफ रखें। नमाज, दुआ और अल्लाह से रहनुमाई मांगना इंसान को सुकून देता है। हर चीज़ वक्त पर बेहतर होती है, जल्दबाजी अक्सर नुकसान का सबब होती है। बहुत से लोग एक सादा रूहानी अमल बयान करते हैं। जुमेरात या जुमेरात को पाकीज़गी के साथ बैठें, दुरूद शरीफ पढ़ें, सूरह फातिहा और सूरह इखलास की तिलावत करें। अच्छी नीयत के साथ अपने जायज़ रिश्ते के लिए दुआ करें। अगर कोई नक्श इस्तेमाल करें तो उसे सिर्फ रूहानी अलामात समझें, हतमी ताकत नहीं। हतमी ताकत अल्लाह की ज़ात होती है। ये अमल इंसान के दिल को सुकून देता है और मस्बत सोच पैदा करता है। ये सवाल बहुत आम है। कुछ लोग रूहानी आमाल से ज़हनी सुकून महसूस करते हैं, जबकि कुछ उन्हें सिर्फ सकाफ़ती रिवायत समझते हैं। हकीकत यह है कि कामयाब रिश्ते के लिए सबसे अहम चीज़ ये है कि एतमाद, एहतराम, दुआ, गुफ्तगू, सब्र, अच्छा किरदार। अगर ये चीज़ें मौजूद हों तो ताल्लुक़ मजबूत होता है। एक नौजवान लड़की अपने पसंदीदा रिश्ते के लिए बहुत परेशान थी। ख़ानदान की नाराज़गी की वजह से हर बात ख़राब हो जाती थी। इसने जल्दबाजी या गलत रास्ता इख्तियार करने के बजाय सब्र, दुआ और अच्छे इखलाक का रास्ता अपनाया। वक्त के साथ हालात बेहतर हुए, दोनों ख़ानदान राज़ी हुए और आखिरकार उनकी शादी हो गई।
یہ واقعہ میرا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ میری بات کو سمجھ سکیں۔ اس واقعے سے میرا صرف کام ویڈیو بنانا نہیں ہے، بلکہ آپ کو حقیقت کو سمجھانا بھی ہے۔ اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے کہ محبت میں برداشت، احترام اور حکمت سب سے زیادہ اہم چیز ہے۔ اگر آپ اس مضمون پر باقی ویڈیو دیکھتے ہیں تو کسرا روانی ماحول، قدیم کاغذ میں نقش، تو یہ بہت سی چیزیں آپ کو ویڈیو میں دیکھیں گے یا وہاں دیکھیں گے، آپ کو ملیں گی۔ تو ہمارا مقصد ہے آپ کو ایک چیز اچھی طریقے سے سمجھا دینا اور پھر اس پہ عمل کرنا۔ اب ہم نے عمل شروع کرنا ہے، جو آپ کو میں نے آج نقش بتانا ہے۔ تو اس نقش کی اجازت کے لیے آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب کر دینا ہے، لائک کر دینا ہے اور جڑ کے بیٹھنا ہے تاکہ ہماری بات کو اچھی طرح سمجھ سکیں۔ منگل کے دن کے علاوہ کوئی بھی دن آپ رکھ سکتے ہیں، صرف جائز نیت، نکاح کا ارادہ ہو، مکمل پاکی کی حالت میں لکھنا ہے، مکمل خاموشی اور تنہائی کے طریقے سے بیٹھنا ہے۔ تصور کا کمال محبوب کو حروف میں پرونا ہے، یعنی کہ جو آپ حروف لکھیں گے، جو آپ نقش لکھیں گے، اس میں ایسے سمجھے کہ میں اپنے محبوب کو پرو رہا ہوں۔ موکلاتی حروف لکھتے ہوئے محبوب کا شدید ترین تصور رکھیں، یہ محسوس کریں کہ آپ ان حروف کے اندر اپنے محبوب کو پرو رہے ہیں۔ روحانی چارجنگ، دم اور وقفہ۔ سٹیپ پہلے پہ آپ نے نقش نمبر 1 مکمل کرنے کے بعد لکھنا روک دینا ہے۔ سٹیپ نمبر 2 پہ آپ نے ایک تسبیح 1000 مرتبہ یا ودودو کا ورد کرنا ہے۔ مکمل نقش کے اوپر آپ نے اس کا دم کر دینا ہے، پھونک کر دینا ہے۔ اس کے بعد جب آپ لکھنے کا درست طریقہ صرف نقش نمبر 2 کے نیچے الحبہ فی قلبی باقی عین الحب، محبوب اور اس کی والدہ کا نام لکھ دینا ہے۔ الحب بحق کی عین الحب، آپ کا اور اپنی والدہ کا نام لکھ دینا ہے۔ یہ تعویذ کے نیچے آپ نے ایسا عمل کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو ہے، آپ کے پاس 2 نقش بن جائیں گے، وہ نقش میں آگے آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو ان نقش کو آپ نے ایک درخت پر لٹکانا ہے، ایک جو ہے نا وہ آپ اپنے پاس محفوظ رکھیں گے۔ یہ والا جو نقش آپ کو دیا ہوا ہے، اس طرح آپ نے چورس خانہ بنا لینا ہے۔ اس کے اندر آپ نے 7 کالم 7 رو کے حساب سے آپ نے جو ہے وہ خانے بنا لینے ہیں۔ خانے بنانے کے بعد آپ نے یہاں سے شروع کرنا ہے، کاف سے۔ کاف کما انزلنا من السماء فاختلط بنبات الارض فاصبح حشیما تذروه الريح، ہے آ جائے گا۔ پھر دعا والی ہے، هو الذی لا الہ الا هو علم الغیب والشہادۃ والرحمن الرحیم، یہ میم آپ کا ہے، میم پہ یہ اینڈ ہو جائے گا۔ پھر آپ نے چھوٹی یہ سے شروع کرنا ہے، یوم الازکات القلوب الذی الحن الجر کاظمین من الحمیم من الظالمین والشفیع عطاء، آئین پہ آپ کا اینڈ ہوا۔ پھر اسی لفظ سے آپ نے آگے شروع کر دینا آئین سے، علم تنفسا فلا اقسم بالحضرت بالخنسل الجواد القنسا، تو یہ آپ نے اسی طرح لکھ کے یہ سین پہ اذا تنفسا، یہاں تک سین پہ ختم ہوا۔ پھر سواد سے، سواد والقرآن ذل ذکر بالذی کفروا فی الاسد و شفاف، کاف پہ آپ نے ختم کرنا ہے۔ برائے محبت اس تعویذ کو لکھ کر چاندی یا تانبے کی تعویذ میں کر کے، یعنی کہ آپ نے اس کو چاندی میں یا تانبے میں جو ہے آپ اس نے کو موم جامع کر لیں گے، سیدھے ہاتھ پر باندھیں، یا یہ نظر بد کے دفع کے لیے اور بیمار کی شفا کے لیے اور زوجین میں محبت کے لیے اور مخالفین کے درمیان کے لیے محبت مہربانی پیدا کرنے کے لیے شرف زارہ میں لکھ کر دینا مفید ہے۔ اور اسی کے نیچے جو آپ کے میں نے آپ کو پیچھے بتایا ہے، جو آیت بتائی تھی یہ والی، یہ آپ نے اس کے نیچے جو ہے وہ لکھ دینا ہے۔ تو یہ آپ کا ایک نقش پورا ہو جائے گا۔ اسی طرح آپ نے دوسرا نقش اس طرح کا بنانا ہے۔ یہ آپ نے کیا کرنا ہے، اسی طرح کے 4x4 کا خانہ بنا لینا ہے۔ یہاں پہ فرعون، حامان فرعون، تو یہاں پہ شداد بداد شیطان العجب شداد البداد، تو یہ آپ نے کرنے کے بعد اس طرح آپ نے بننا ہے، کام اگر میرا تم نہ کرو تو تم کی ماں بہن کو 303 طلاق، اللہ حب فلاں بن فلاں، جس کے لیے آپ لکھ رہے ہیں اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام، اللہ حب شدید فلاں بن فلاں بنت فلاں، اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام۔ شدید محبت میں بے قرار ہو بے چین ہو بے تاب ہو کر فوراً رجوع کرے، اور حارض ہو بحق کے عین نقش، اس نقش کا تعلق علیہ علم کے ساتھ ہے۔ لوازمات و صدقات ضروری ہیں، 1.25 کلو کلیجی میں نقش رکھ کے پیپل کے درخت کی جڑ میں رکھیں، غلط استعمال کرنے سے شدید رجت و نقصان ہو سکتا ہے۔ غلط آپ نے کسی کو پتانے کی کوشش کی تو آپ نے یہ اسی طرح کر کے 1.25 کلو کلیجی لینی ہے، اس کے اندر آپ نے اس تعویذ کو ڈال کے اس کو آپ نے کسی شاپر میں یا کسی میں اچھی طرح باندھ کے پیپل کا درخت ہو اس کی جڑ کے اندر آپ نے اس کو دبا دینا ہے۔
تو یہ آپ کا نقش جو ہے تیار ہو جائے گا۔ تو انشاءاللہ یہ نقش بہت ہی باکمال ہے۔ اس ویڈیو کو غور سے سن لینا ہے، بار بار سن لینا ہے، سمجھ نہ آئے بار بار سننا ہے، نہ آئے تو ہم سے رجوع کریں۔ غلط آپ نے کر دیا تو اس کے نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ اگر غلط آپ نے ارادے سے لکھا کسی کو نقصان پہنچانے یا غلط استعمال کے لیے تو اس کے لیے بھی نقصان ہوگا۔ اور آپ اچھے تعلق، اچھے فائدے کے لیے آپ لکھ سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نقش لکھنے سے پہلے آپ نے اپنی حیثیت کے مطابق کوئی میٹھی چیز غریبوں تک تقسیم کر دینی ہے۔ لکھنے کا طریقہ وہی ہے، پاک صاف باوضو حالت میں لکھنا ہے، خوشبو لگا کے لکھنا ہے، اور پرسکون جگہ پہ لکھنا ہے جہاں پہ شور و غل نہ ہو۔ اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔